उसी के नाम से आगाज है इस शाहनामे का, हमेशा जिसके दर पे सर झुका रहता है खामे का। वो जिसने एक हुर्फ कुन से पैदा कर दिया आलम, कशकश की सदाए हाहू हू से भर दिया आलम। उसी की हुक्मरानी से निज़ाम आसमानी है, उसी की बागबानी से बहार जाविदानी है। उसी के नूर से पुरनूर हैं शम्स व कमर तारे, वही साबित है जिसके गिर्द घूमते हैं ये सैयारे। बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने, मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम पर शायदा किया जिसने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू उस मौला करीम तबारक तआला की पाक हस्ती के नाम से जो अपनी कुदरत से इस कायनात के संग संग हमारे दिल की धड़कनों को बखूबी चला रहा है। उस मौला करीम तबारक तआला के पाक ज़िक्र के बाद तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में इमरान शहरियार का मोहब्बत और खुलूस भरा आदाब व अस्सलाम वालेकुम। बज़्म सहर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बज़्म सहर के साथ मैं हूँ इमरान शहरियार और मैं हूँ साइमा शेख। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं रमज़ानुल मुबारक के खुसूसी नशियात और बज़्म सहर में आज आप हमारे साथ हैं। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब से किसी ने पूछा कि आपके नज़दीक दुनिया का खुशनसीब इंसान कौन है, तो उन्होंने जवाब दिया कि मेरे नज़दीक दुनिया का खुशनसीब इंसान वो है जो अपने नसीब पर खुश हो। तो नाज़रीन मोहतरम, हम बहुत खुशनसीब हैं कि अल्लाह करीम ने हमें माह मुक़द्दस अता किया। इस माह की मुक़द्दस साआतें हमारे नसीब में हैं और इस माह में हम देखते हैं कि हमारी तमाम रूटीन चेंज हो जाती है। जहाँ जिस्मानी तब्दीलियाँ आती हैं, हमारी जहनी और हमारी बदनी इबादतें बढ़ जाती हैं, इसी तरह हमारी और भी रूटीन में तब्दीलियाँ आने लगती हैं। हम देखते हैं कि हमारे उठने जागने के टाइम्स अलग हो जाते हैं, खाने पीने के औकात चेंज हो जाते हैं। तो ये तब्दीलियाँ, ये मुस्बत तब्दीलियाँ जो हमारे ऊपर हावी होती हैं, जो हम अपने ऊपर इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, ये सब अगर हम इसको मुस्बत तरीके से करें और इन तब्दीलियों में हम अपनी सोच को, अपनी फ़िक्र को और अपने रवैयों को भी तब्दील करें, अपने बिहेवियर को भी तब्दील करें, तो क्या ही बात है। और ये जो मुबारक महीना है, इस मुबारक महीने के आने के साथ ही एक ऐसी तब्दीली जो 11 महीने तक हम करते हैं, वो काम हम छोड़ देते हैं कुछ वक्त के लिए, तो ये सारी बातें हमें रमज़ान का महीना सिखाता है। और इस रमज़ान में ये हमारे साथ तकाजा किया जाता है कि जहाँ हम अपने आप को बदलें, हम अपने रवैयों को बदलें, तो हमारे बिहेवियर से ऐसा कुछ हम करें कि वो हमारे लिए अच्छा साबित हो। जी रेहाना, वो क्या कहेंगे? जी, रवैये हमारे एक बड़े अजीज़ हैं जिन्होंने एक बड़ा खूबसूरत जुमला कहा रवैयों के लिए, कि उन्होंने कहा कि जो लोग बहुत कड़वे हो चुके हैं तो ज़ुबानें शीरी नहीं रही। अगर आप किसी दुकानदार के पास जाएं तो वो भी जो है अजीब जला भुना बैठा होता है और चेहरे पे ना मुस्कान होती है और ना ही उसका दिल चाहता है कि जी मैं इस कस्टमर को डील करूं। और जिस जगह भी आप जिससे भी मिलेंगे तो आपको रवैये ऐसे मिलेंगे कि जिस तरह आपका कोई जानी दुश्मन आपसे जो है मुखातिब है। तो बहुत ज़्यादा अदम बर्दाश्त हमारे माशरे के अंदर पैदा होता जा रहा है। और उसके साथ साथ अच्छा, आज एक अहम चीज़, मैं जो है इफ्तार से थोड़ा पहले जब घर से बाहर निकला और घर से दूर थोड़ा एक कचरा कुंडी, और वहाँ पे मैंने एक झुंड कुछ लोगों का देखा, और जब मैंने उन पर गौर किया तो वो नशे के आदी लोग थे जो एक झुंड बना के बैठे हुए थे और ठीक इफ्तार से थोड़ा पहले वो भी शायद इफ्तारी कर रहे थे अपने नशे से। जी बिल्कुल। तो बड़ा दुख हुआ देख के कि यार इनके भी घर बार होंगे, ये भी किसी के औलादें होंगी और ये नशे के आदी हो चुके हैं। और इस टाइम जो है बहुत तेज़ी से नशा जो है हमारी नौजवान नस्ल में सरायत करता जा रहा है, ख़ासकर यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स, कॉलेज के स्टूडेंट्स। और अगर किसी एक घर के अंदर एक फ़र्द अगर नशे का आदी हो जाए तो यकीन करें वो पूरा घर, पूरा ख़ानदान जो है वो तबाह हो जाता है। पूरे ख़ानदान को सफ़र करना पड़ता है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। और यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के साथ साथ अब ये तो स्कूलों तक पहुँच गया ये नशा। बिल्कुल, चाहे वो मिनिमम तादाद में करें बच्चे, लेकिन ये चीज़ अब हमारे स्कूल सिस्टम में भी आ गई है। और पेरेंट्स परेशान हैं, और जिन लोगों के घर में जिनके बच्चे नशे के आदी हैं वो चाहते हैं कि उनसे ये लत छुड़वाई जाए और उनको वापस ज़िंदगी की तरफ लौटाया जाए। जी। तो आज जो हमारे गेस्ट हैं सहर के मेहमान में, वो इन तमाम लोगों के लिए एक मसीहा साबित हो सकते हैं। जी बिल्कुल। आज हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद हैं उनको हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं। लियाकत इलियास साहब जो हैं मास्टर इन साइकोलॉजी और CEO हैं द हीलिंग होम, और इनका 16 ईयर्स का एक्सपीरियंस है इन एडिक्शनल फील्ड में। हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। लियाकत साहब, नशे के हवाले से जितना जो है मैंने देखा उस टाइम जो फील कर सका, मैंने कोशिश की कि बयान करूं। आप एक इदारा पूरा चला रहे हैं, तो सबसे पहले तो द हीलिंग होम ये है क्या? बेसिकली द हीलिंग होम एक एडिक्शन ट्रीटमेंट सेंटर है
جو لوگ نشہ کرتے ہیں ان کا ہم لوگ علاج کرتے ہیں، ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. اور اس کے نام میں ہی آپ نے جیسے دیکھا ہوگا کہ ہیلنگ ایک ہیل کا ورڈ ہے، کہ وہ لوگ جن کو معاشرے نے ایون کہ ان کی اپنی فیملیز نے چھوڑ دیا ہوا ہے، تو ان کو اپنائیت سے ایک ہوم جیسے ہم نے کہا کہ گھریلو انوائرمنٹ دیتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کو ایک ایسا انوائرمنٹ دیں جہاں وہ کھل کے اپنے آپ کو سمجھ سکیں، اپنے پہ کام کر سکیں. تو ہیلنگ ہوم ایک ایڈکشن ٹریٹمنٹ سینٹر ہے جہاں جو لوگ نشہ کرتے ہیں ان کا علاج ہوتا ہے. اچھا، کس کس قسم کے نشے کے عادی آپ لوگوں کے پاس آتے ہیں؟ دیکھیں جو بھی ابھی اس وقت ہمارے معاشرے کافی جو عام طور پہ کینیبیز ہے، الکوہول ہے، آئس ہے، کرسٹل ہے، ہیروئن ہے. لیکن جیسے آپ نے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کی بات کی، کالج اسٹوڈنٹس کی بات کی، تو یہ آئس جو ہے ہماری ینگ پاپولیشن میں بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. اور یونیورسٹی اسٹوڈنٹس جو ہے وہ اس کو آپ یہ کہہ لیں کہ ایگزام کے پریشرز کو ڈیل کرنے کے لیے، یا ایک آپ یہ کہہ لیں کہ آج کل اتنی آسانی سے یہ چیزیں مل جاتی ہیں اور بہت چیپ کہ پرائزز جی ہیں. جی جی بہت آسانی سے مل جاتی ہیں. اور پھر یہ ہے کہ ایک انوائرمنٹ ایسا پیئر پریشر بن جاتا ہے کہ وہ دوسروں کو دیکھ کے کہ جی دیکھیں وہ کتنا کول لگتا ہے. تو ساری چیزیں مکس ہو جاتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ کول لگنا چاہتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ وہ اپنی اسٹڈیز کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں. جیسے آئس اگر آپ کرتے ہیں تو بہت بندہ ایکٹیو ہو جاتا ہے. تو یہ کرسٹل آئس جو ہے آج کل جو ہے بہت زیادہ ان ہے، اور اس کے یہ ہماری یوتھ میں بہت زیادہ ان. اچھا، زیادہ تر جو پیشنٹس آپ کے پاس آتے ہیں کیا ایج گروپ ہوتا ہے؟ ایج گروپ جو ہے وہ آج کل تو دیکھیں، میں نے جیسے آپ نے کہا کہ 16 ایئر سے اس فیلڈ میں ہوں، تو ہم نے اسٹریٹ چلڈرن کے ساتھ بھی کام کیا، جو 6 سال 8 سال کے بچے بھی جو ہے وہ سمد بونڈ اور اس طرح کے نشے کر رہے ہوتے تھے. لیکن ہمارے پاس جو ایج گروپ ہے وہ 18 ٹو آپ یہ کہہ لیں کہ 18 ابو سے ہے. ایڈلٹ کو ڈیل کرتے ہیں ہم لوگ، میل ایڈلٹس کو. تو اس میں ہر عمر کے لوگ ہوتے ہیں. اچھا، جتنے پیشنٹس آپ کے پاس آتے ہیں کیا وہ خود تیار ہوتے ہیں اس چیز پہ کہ ہم نے نشہ چھوڑنا ہے، یا ان کے پیرنٹس، ان کی فیملی ان کو زبردستی لے کر آتی ہے؟ ہاں، یہ ایک آپ کا بڑا خوبصورت سوال ہے کہ کیا وہ لوگ تیار ہوتے ہیں. ایکچولی ہیلنگ ہوم کو 5 سال ہو گئے ہمیں. ویسے مجھے اس فیلڈ کے اندر بہت سارا ٹائم ہو گیا ہے اور ڈفرینٹ آرگنائزیشن کے ساتھ کام کیا ہے. ہیلنگ ہوم کو بیسیکلی 5 ایئر ہوئے. تو پہلے تو یہ تھا کہ کچھ ایسے کلائنٹ بھی ہم رکھتے تھے جو فیملی لے آتی تھی، ہم رکھ لیتے تھے. پھر اس کو جو اسٹڈی کیا ہم نے، مطلب ہم نے دیکھا کہ اس کے رزلٹس کیا ہیں. اب ہم ان کلائنٹس کو رکھتے ہیں جو موٹیویٹ ہوتے ہیں. اور بعض اوقات فیملیز کی کہتے ہیں کہ جی ہمارا بچہ نہیں مان رہا، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم پری ایڈمیشن ان کے ساتھ جو ہے وہ کاؤنسلنگ سیشن کرتے ہیں. ہمارے جو ماہر نفسیات ہیں، سائیکولوجسٹ ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کو موٹیویٹ کریں، بتا سکیں، اور اس کے بعد ان کو ایگری کر کے اس پیج پہ لاتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ایک ہوم کا ایک گھریلو کنسیپٹ ہے. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ایک جو ہے وہ ان کی ایک ایسا انوائرمنٹ دیں جہاں وہ کھل کے وہ اپنے آپ کو ایکسپلور کر سکے اور قائل بھی کیا جا سکے. جی جی، قائل بھی کیا جا سکے. اچھا لیاقت صاحب، آپ سے گفتگو کا سلسلہ رہے گا. پروگرام میں شامل کرتے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہمارے ساتھ ملک کی بہت ہی معروف ثناء موجود ہیں جو کہ ہمارے سیگمنٹ بابا صلی اللہ کو جج بھی کرتی ہیں، ڈاکٹر فضا کلیم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب، آج کیا کام سنا رہی ہیں آپ ہمیں؟ 2 سال کووڈ کو ہو گئے، تو جب سے بریک ہوا حج عمرے کا سلسلہ، تو جتنے بھی عاشقان رسول ہیں وہ سب مدینے جانے کے لیے تڑپ رہے ہیں، بے قرار ہو رہے ہیں. تو بس انہی کے لیے کہ جو جن کو اللہ تعالیٰ نے بار بار حاضری دکھائی ہے اور ان کا دل چاہ رہا ہے لیکن وہ جا نہیں پا رہے، تو انہی کے لیے ہے یہ کلام. اور ہم بھی جانا چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو مکہ مدینے کی بادب حاضری نصیب فرمائے. تو بس اسی مناسبت سے میں کلام سنانا چاہ رہی ہوں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے، ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے، قلب حیران کی تسکی وہیں رہ گئی، دل وہیں رہ گیا، جان وہیں رہ گئی، دل وہیں رہ گیا، جان وہیں رہ گئی. ہم اسی در پہ اپنی جبیں رہ گئی، ہم
اسی در پہ اپنی جبیں رہ گئی، یاد آتے ہیں ہم کو وہ شام و سحر، وہ سکون دل و جاں، وہ روح و نظر، یاد آتے ہیں ہم کو وہ شام و سحر، وہ سکون دل و جاں، وہ روح و نظر، یہ انہی کا کرم ہے، انہی کی عطا، یہ انہی کا کرم ہے، انہی کی عطا، ایک کیفیت دل نشیں رہ گئی، ایک کیفیت دل نشیں رہ گئی، دل وہیں رہ گیا، جاں وہیں رہ گئی، ہم اسی در پہ اپنی جبیں رہ گئی، اللہ اللہ وہاں کا درود و سلام، اللہ اللہ وہاں کا سجود و قیام، اللہ اللہ وہاں کا وہ کیف دوام، وہ صلاۃ سکون آفری رہ گئی، دل وہیں رہ گیا، جاں وہیں رہ گئی، ہم اسی در پہ اپنی جبیں رہ گئی، زندگانی کہاں زندگانی وہاں کاش ہوتی بسر، کاش بہذات آتے نہ ہم لوٹ کر، اور پوری ہوئی ہر تمنا مگر، اور پوری ہوئی ہر تمنا مگر، یہ تمنا قلب حزین رہ گئی، دل وہیں رہ گیا، جاں وہیں رہ گئی، ہم اسی در پہ اپنی جبیں رہ گئی۔ ماشاءاللہ سے۔ سبحان اللہ، کیا اچھا لیاقت الیاس صاحب بتائیے، آپ کے کلینک میں جو پیشنٹس آتے ہیں تو ان پیشنٹ میں ان کی فیملی کا کیا رول ہوتا ہے، وہ کیا کردار ادا کرتے ہیں؟ کیا وہ ہیپی ہوتے ہیں کہ جب ان کے پیشنٹ صحیح ہو کر جا رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیں ایڈکشن ڈیزیز کی اگر میں بات کروں تو بیسیکلی یہ ایک ٹرائی اینگل ہے، فیملی، کلائنٹ اینڈ ٹریٹمنٹ سینٹر والے، یا آپ وہ کہہ لیں کہ کونسلر آپ کہہ لیں۔ بیسیکلی کلائنٹ سے پہلے کلائنٹ کی فیملی پہ بہت سارا کام کرنا ہوتا ہے ہمیں، کیونکہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ جب ایک ڈرگ ایڈکٹ جب ٹریٹمنٹ کے لیے آتا ہے تو فیملی اس کو صرف اس لیے لے کے آتی ہے کیونکہ اس کے جو اس کی ڈرگ کی کوانٹٹی بڑھتے ہوئے اس کے ساتھ جو اس کے مسائل آ رہے ہیں، یعنی اس کو زیادہ پیسے چاہیے، یا اس کی ہیلتھ متاثر ہو گئی ہے، فزیکل ہیلتھ متاثر ہو گئی ہے، اس کو وہ لڑنا جھگڑنا اس نے شروع کر دیا، تو وہ صرف ان چیزوں سے بچنے کے لیے اس کو ٹریٹمنٹ میں لے کے آتے ہیں۔ چونکہ ہماری سوسائٹی میں ایڈکشن اویئرنیس اتنی نہیں ہے، لوگ اس کو بیماری نہیں سمجھتے بلکہ کردار کی خرابی سمجھتے ہیں، وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو نشہ کرتا ہے وہ غیر ذمہ دار ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، وہ بھی ایک انسان ہے، لیکن چونکہ وہ اتنا بے بس ہو گیا ہوا ہوتا ہے کہ وہ اس سے نہیں نکل پاتا۔ تو سب سے پہلے تو ہیلنگ ہوم میں
ایک خوبصورت بات یہی ہے کہ ہم سب سے پہلے فیملی کو اس کی اویئرنیس دینے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی کہ پیرنٹس کی کاؤنسلنگ آپ کی ان پہلی کو ہوتی کاؤنسلنگ ہے. کرتے ہیں. یہ ایڈمیشن سے پہلے کا پروسیس ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر جب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ٹرائی اینگل ہے تو پہلے ادارہ پھر فیملی دین پھر کلائنٹ پہ کام کرتے ہیں ہم لوگ. جی اچھا، یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو جوڑیں گے، لیکن یہاں پہ وقت ہوا جاتا ہے بزم سحر میں ایک چھوٹے سے بریک کا. رہیے گا ہمارے ساتھ، ملتے ہیں آپ سے ایک بریک کے بعد. بزم سحر میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بزم سحر میں ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں، نعت خواں موجود ہیں. تھوڑی سی گفتگو ہم کریں گے ایک بار پھر. نشہ ایک بہت ہی بری لت ہے اور ہمارا معاشرہ اس میں مبتلا ہوا ہے، اور خاص کر ہماری نوجوان نسل نشے کی لت میں برباد ہو رہی ہے اور ماں باپ پریشان ہیں، کوئی حل ان کو نظر نہیں آ رہا. تو آج ہمارے ساتھ لیاقت الیاس صاحب موجود ہیں جو کہ حل دے رہے ہیں پیرنٹس کو کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی نشے کا عادی موجود ہے تو آپ ان سے رابطہ کریں، یہ آپ کی بھرپور مدد کریں گے، بلکہ آپ کے گھر کے فرد کو جو نشے کا عادی ہے اسے مکمل نشے سے نجات دلانے میں پورا آپ کا ساتھ دیں گے. اچھا لیاقت بھائی، مجھے یہ بتائیے کہ جو پیشنٹس آپ کے پاس آتے ہیں، نشے کی عادت چھوٹ جاتی ہے، علاج ان کا ہو جاتا ہے سکسیسفلی، تو اس کے بعد دوبارہ کتنے چانسز ہے کہ وہ دوبارہ نشے کی طرف متوجہ ہوا؟ جی جیسے میں نے شروع میں ہی میں بات کی کہ اویئرنیس گیپ ایک موجود ہے. لوگ اس کو بیماری نہیں سمجھتے، چونکہ ایڈکشن کا ٹریٹمنٹ ایک لانگ ٹرم ٹریٹمنٹ ہے. یہ لوگ زیادہ تر یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ان کا بچہ جسمانی طور پہ بہتر ہو گیا، جو کہ ابتدائی وہ 1 مہینے کے 1 منتھ کے اندر 15-20 دن کے اندر اس کی بہتری ہو جاتی ہے، تو ان کو لگتا ہے کہ ان کے مسئلے کا حل ان کو مل گیا. اور اسی وجہ سے اور بدقسمتی سے بہت ساری ایسی پریکٹسز بھی ہوتی ہیں کہ جا کے وہ شارٹ ٹرم کے لیے ایک ڈیٹاکسیفیکیشن ان کو ہوتی ہے اور پھر وہ دوبارہ جاتے ہیں اور بڑی آسانی سے وہ دوبارہ نشے میں لگ جاتے ہیں. تو ہیلنگ ہوم کی یہی خاص بات ہے کہ ہم نشے کے مریض کے ساتھ ساتھ اس کے ارد گرد کے ایشوز پہ بھی کام کرتے ہیں. تو ایک لانگ ٹرم اٹیچمنٹ ہم پیشنٹ کے ساتھ رکھتے ہیں، لانگ ٹرم فالو اپ سسٹم رکھتے ہیں. یعنی کہ جو ہیلنگ ہوم سے پہلا پیشنٹ ڈسچارج ہو کے گیا اس سے آج بھی ہمارا رابطہ رہتا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ وہ کس حالت میں کیا کرتا ہے. کوشش کرتے ہیں ہم ان کو فالو اپ میٹنگز میں مانیٹرنگ رہتی ہے، ان کو بلائیں. اگر ان کو زندگی میں کہیں بھی کوئی مسئلے مسائل آ رہے ہیں تو ان کو ڈیل کرنے میں ان کی مدد کر سکیں. گیدرنگ کا کتنا کردار ہے اس میں؟ دیکھیں پیئر پریشر بہت بڑا رول پلے کرتا ہے کہ جب ظاہر ہے آپ جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک تو جینیٹک فیکٹر ہے، جو اس کے بعد آپ کا انوائرمنٹ ایکسپوئر ہے. تو بچے جیسے آپ نے ابھی کہا کہ اسکول کالجز میں دوسروں کو دیکھ کے کول لگنے کے لیے موویز میں اسٹارز وغیرہ کو دیکھ لیا کہ وہ بڑا جو ہے ڈرگز لے کے بڑا کول ہوتے ہیں اور پرفارم کرتے ہیں، تو یہ بہت ساری چیزیں مکس ہوتی ہیں. تو پیئر پریشر تو ایک بہرحال بہت بڑا فیکٹر ہے کہ اور یہی ریلیپس کے اندر بھی اس کا بڑا کردار ہوتا ہے کہ ایک بچہ جب ٹریٹمنٹ کے لیے آتا ہے اور دوبارہ سے وہ واپس جا کے ان دوستوں کے ساتھ جب بیٹھتا ہے، وہ آہستہ آہستہ واپس تھوڑا لینا شروع کرتا ہے اور پھر وہ دوبارہ اسی کنڈیشن میں پہنچ جاتا ہے جہاں وہ پہلے تھا. تو اسی لیے ایک ہم فیملی اور کلائنٹ دونوں کو اویئرنیس دیتے ہیں کہ آپ کو یعنی کہ ان کے تمام ایشوز پہ ان پہ کوشش کرتے ہیں بات کرنے کی، ان کے مسائل کا حل ڈھونڈنے کی. اور فالو اپ سسٹم میں بھی یہی ہے کہ ان کو بلائیں تاکہ وہ اپنے مسائل کو کنٹینیو ہمارے ساتھ شیئر کرتے رہیں اور جہاں جہاں ان کو ضرورت تو ہم ان کو مدد دیتے رہیں. جی چلیں ابھی اس جانب بھی آئیں گے کہ جو فیملی والے ہیں وہ رابطہ کیسے کریں اور یہ ادارہ کہاں پہ موجود ہے، کتنی برانچز ہیں اور کہاں کہاں آپ کو نیئر پڑے گا کہ آپ ان سے رابطہ کریں، اور آپ کے گھر میں کوئی نشے کا عادی ہے تو آپ اس کو یہاں پہ ٹریٹمنٹ کے لیے لے کر آئیں. ہمارے ساتھ پاکستان کی بہت ہی خوبصورت ثناخواں موجود ہیں. آئیے پروگرام میں جو ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل کرتے ہیں. سیدہ الشبہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہیں. الشبہ کیا پیش کریں گی؟ میں نعت پیش کروں گی. نعت بہت پیاری ہے اور بہت فیوریٹ بھی ہے میری، تو میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گی. آپ لوگ مجھے موٹیویٹ کیجیے گا اور آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس نعت کو عقیدت و اقدس سے میں پیش کرنا چاہتی ہوں. بسم اللہ کریں. بسم اللہ. بسم اللہ. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری الفت مدینے سے یوں
का रोज़ा मदीने में है, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खिंचूं, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खिंचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। और अर्श आज़म से जिसकी बड़ी शान है, रोज़े मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, रोज़े मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है। और फिर मुझे मौत का कोई खतरा न हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह न हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह न हो, काश सरकार एक बार मुझसे कहें, काश सरकार एक बार मुझसे कहें, अब तेरा जीना मरना मदीने में है, अब तेरा जीना मरना मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। सूरत अल-इश्बा जीती रहिए और इसी तरह आका की नाते बयान करती रहिए। लियाकत साहब, अब आते हैं इस जानिब के कितने सेंटर्स हैं कराची के अंदर आपके कुल, और कहाँ कहाँ हैं, और लोग कैसे आप लोगों से रब्ता करें? देखें, फ़िलहाल तो जैसे मैंने कहा कि हमें 5 साल हुए हैं ये दी हीलिंग होम के उस प्लेटफॉर्म से प्रैक्टिस को शुरू किए हुए। फ़िलहाल एक सेंटर है, अभी हमने वो मंजूर कॉलोनी कराची में है, लेकिन जैसे हमने कहा कि हम ट्रीटमेंट और अवेयरनेस दोनों चीज़ों पे काम करते हैं, तो हीलिंग होम का एक बहुत बड़ा जो आप कह लें कि हिस्सा है वो ये है कि हम स्कूल, कॉलेजेस और कम्युनिटी में जाके अवेयरनेस सेशन करते हैं उन बच्चों के साथ जो कि अब तक नशे की तरफ नहीं आए या आ सकते हैं। तो ये इस पे हम बहुत ज़्यादा काम करते हैं, और अभी कोविड की वजह से कुछ थोड़ा सा ये ड्रॉप हुआ था सीन, लेकिन अभी इंशाल्लाह हमने दोबारा शुरू किया हुआ है। और अच्छा, किसी फैमिली में अगर कोई बच्चा अभी अभी नशे का आदी बना है, तो क्या इंडिकेशंस होते हैं जिससे फैमिली समझ जाए कि ये किसी ऐसी एक्टिविटीज़ में है? देखें, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि वो फैमिली से कटना शुरू हो जाएगा। यानी कि एक होता है कि जब इसीलिए मैं कहता हूँ फैमिलीज़ को अक्सर मैं कहता हूँ कि आप अपने बच्चों से दोस्ती रखें, उनसे पूछें। अगर बच्चा घर में लेट आ रहा है या वो तो उससे पूछें, बात करें। सिर्फ डांटना या मारना मसले का हल नहीं है, इससे बच्चा और दूर हो जाता है। तो उनकी रूटीन्स पे नज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो पहली जो चीज़ सामने आती है वो ये है कि वो अपनी फैमिली से थोड़ा कटना शुरू हो जाता है, क्योंकि उसका सर्कल वो अपना बाहर बढ़ाना शुरू करता है या वो तन्हाई का शिकार हो जाता है। उसके अलावा आप उसकी डाइट या आप उसकी फ़िज़िक्स से भी देख सकते हैं, उसके रवैये में।
उतार चढ़ाव यानी चेंजिंग आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लग गया या बिल्कुल खामोश हो गया। वो तो इस तरह एडिक्ट हो जाता है, उसे नहीं मिल रहा होता जी, तो चिड़चिड़ा हो जी, जाता है। इनिशियल स्टेज पे तो आप ये कह सकते हैं कि इतना उसके ऊपर ये प्रेशर नहीं होता, लेकिन जैसे मैंने कहा कि वो नॉर्मल मिजाज से हट जाता है, गुस्सा ज़्यादा करने लगता है छोटी छोटी चीज़ों पे, मनी कंजम्पशन जो है वो बढ़ जाता है, पैसे का इस्तेमाल बहुत शुरू हो जाता है, जो कि ये इंडिकेशंस है इब्तदाई तौर पे कि कैसे हम अपने बच्चे को देख सकते हैं। अच्छा लियाकत इलियास साहब, आप ये बताइए कि आपके क्लिनिक में जो अभी पेशेंट या जो क्लाइंट्स रिकवर करके चले गए, क्या कोई ऐसा है कि जो दोबारा आया हो इस लत में, इस नशे की लत में दोबारा लग गई हो? हाँ, देखें बदकिस्मती से जो एडिक्शन में रिलैप्स रेशो है और वो पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि एक लंदी बीमारी है और हमारे माशरे में तो लोग इसको बीमारी नहीं समझते, तो ट्रीटमेंट की तरफ बहुत कोशिश करते हैं हम लोगों को मोटिवेट करें। तो रिलैप्स रेशो तो बहरहाल है, चूँकि हमारे माशरे में ड्रग्स इतनी आसानी से मिल जाती हैं, लोगों के मसाइल इतने, बुनियादी चीज़ें हमारी पूरी नहीं हो रही। जहाँ एक पेशेंट के साथ जब वो ट्रीटमेंट में आता है तो पेशेंट को ये लगता है कि मेरे सारे मसले का हल मुझे मिल जाएगा, लेकिन मैं अक्सर ये बात कहता हूँ फैमिली को और क्लाइंट को, हम ये कहते हैं कि देखें आप वहाँ से आए हैं, आपके इर्द गिर्द के जो मसाइल थे वो वहीं हैं, तो आपने उनको, जिसमें बेरोज़गारी शामिल है या और दीगर फैमिली में मसाइल हो सकते हैं, तो उन सब चीज़ों को सॉर्ट आउट करना ज़रूरी है। और बिल्कुल हाँ, ऐसा होता है कि लोग दोबारा जाते हैं और दोबारा जाके नशा कर लेते हैं। तो हाँ, उसकी ऐसे लोग- स्ट्रेटेजी आपकी चेंज होती है, कोई टेक्निक न्यू ट्रीटमेंट करते देखिए, हैं या उसमें- वही रिपीट करते हैं? उसमें एक ये आप ये कह सकते हैं, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे सकता हूँ कि फॉर एग्जांपल हमसे जब लोग पूछते हैं कि आपका ट्रीटमेंट लेंथ क्या है, तो हम उनको कहते हैं कि हम 3 मंथ्स प्राइमरी केयर ऑफर करते हैं, उसके बाद हम आफ्टर केयर की तरफ जाते हैं। आफ्टर केयर वो है, प्राइमरी केयर में तो वो इनग्रिल रहता है, हमारे पास रहता है। आफ्टर केयर में हम उसके विजिट स्टार्ट कर देते हैं घर के, और यहाँ से उसको जो है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप में भेजना शुरू कर देते हैं, यहाँ तो ट्रेन करते हैं, बेसिकली सोसाइटी एक्सपोजर देते हैं उसको अपने मसाइल के साथ डील करने की। लेकिन फैमिलीज़, ज़्यादातर फैमिलीज़ ऐसा होता है कि वो ट्रीटमेंट के बीच में ही क्लाइंट को लेके जाते हैं, और फिर जब वो एक्सपीरियंस कर लेते हैं हमारी बात को छोड़ के, जब वो अपना वो करते हैं और एक्सपीरियंस कर लेते हैं, तो एक ये हो जाता है कि उनको इस बात का पता लग जाता है कि ये एक ऐसी बीमारी है जिस पे हमें जो है वो सीखने की ज़रूरत है। फैमिली भी इस पे वो एग्री करना शुरू करती है कि हम भी सीखते हैं। चलें गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। आइए नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रोग्राम में शामिल करते हैं, और एक और बहुत खूबसूरत सनाक़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ मौजूद हैं, जनाब उमैर हुसैनी साहब। क्या पेश करेंगे? सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह मदीने पाक के हवाले से 2 से 3 अशार इंशाअल्लाह पढ़ूँगा। अल्लाह मेरा पढ़ना और आप सबका सुनना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। या मुस्तफ़ा अता हो फिर ज़ेने हाज़िरी का, या मुस्तफ़ा अता हो फिर ज़ेने हाज़िरी का, कर लूँ नज़ारा आकर मैं आपके गले का, कर लूँ नज़ारा आकर एक बार तो दिखा दो रमज़ान में मदीना, एक बार तो दिखा दो रमज़ान में मदीना, बेशक बना लो आका
مہمان دو گھڑی کا، بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو روتا ہوا میں آؤں، داغے جگر دکھاؤں، روتا ہوا میں آؤں، داغے جگر دکھاؤں، افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا، افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا، کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا، کر لوں نظارہ آ کر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا۔ یہاں پہ وقت ہوا جاتا ہے بزم سحر میں ایک بریک کا، ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بزم سحر میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں ہوں عمران شہریار اور میں ہوں سائمہ شیخ۔ آئیے بزم سحر میں کچھ مزید عقیدت کے پھول نچھاور کرتے ہیں بارگاہ رسالت میں، اور ہمارے ساتھ ملک کے معروف ثناخواں موجود ہیں جو کہ بے شمار محافل کی جان سمجھے جاتے ہیں۔ سید نصر رضوی عطا کیجیے، کیا پیش کریں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ در رسول پہ جانے کی آرزو ہے مجھے، در رسول پہ جانے کی آرزو ہے مجھے، در رسول پہ جانے کی آرزو ہے مجھے، وہیں پہ نعت سنانے، وہیں پہ نعت سنانے کی آرزو ہے مجھے، وہیں پہ نعت سنانے کی آرزو ہے مجھے، نبی کے در کو میں پلکوں
سے اپنی صاف کروں، نبی کے در کو میں پلکوں سے اپنی صاف کروں کہ آنکھیں در پہ بچھانے کی آرزو ہے مجھے، کہ آنکھیں در پہ بچھانے کی آرزو ہے مجھے، تم ہی بناؤگے بگڑی سعید کی آقا، تم ہی بناؤگے بگڑی سعید کی آقا، تمہارے در سے ہی پانے، تمہارے در سے ہی پانے کی آرزو ہے مجھے، وہیں پہ نعت سنانے کی آرزو ہے مجھے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارے انداز پہ اپنا نعت شریف پیش کر رہے تھے، اور ہمارے ساتھ ایک اور بہت پیاری آواز موجود ہے، اویس قادری جی، آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟ کی ذکر کرو۔ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا، میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا، اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے، اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، یہ چکی فاطمہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ
जितना लंगर खा रहा है नवासों का वो सदका बांटेंगे नवासों का वो सदका बांटेंगे ज़माना उनका सदका खा रहा है ज़माना उनका सदका खा रहा है मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है मदीने से बुलावा आ रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप तीनों शख्सियात के बेहद ममनून और मशकूर हैं कि आपने वक्त निकाला और आप तशरीफ़ लेकर आए और ख़ासकर लियाकत साहब आपने लोगों की बहुत बड़ी मुश्किल जो है हल कर दी। माशरे में जहाँ मंशियात के आदि मरीज़ों का इजाफा हो रहा है वहीं मंशियात फ़रोशों का भी इजाफा हो रहा है। इसका मतलब ये कि हुकूमती इक़दामात जो है वो नाकाफ़ी हैं। तो जहाँ ऐसे इदारे मुतहरिक हैं, काम कर रहे हैं, वहीं हुकूमती इदारों को भी जो है मुतहरिक होना पड़ेगा और मुस्बत किरदार अदा करना पड़ेगा। कल इंशाअल्लाह ताला एक बार फिर बज़्म सहर में कुछ नए मेहमानों के साथ आप लोगों से मुलाकात होगी। कल तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। इमरान शहरियार को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। खुश रहिए, खुश रखिए सबको। अल्लाह हाफ़िज़।